ہاں بیٹھے بیٹھے. یہ شادمان 14A کا علاقہ ہے, شروع کی 5 گلیاں ہیں. یہ دیکھیں ان کے گھر میں پانی آ گیا ہے, ٹھیک ہے. اور یہ دیکھیں گلی کا حال دیکھیں, یہ دیکھیں 4-4 فٹ سے اوپر پانی کھڑا ہوا ہے. اب میں آپ کو نالے کی صورتحال دکھاتا ہوں اور وہاں کی روڈ کی اور ٹریفک کی صورتحال دکھاتا ہوں. یہ دیکھیے, یہ انہوں نے کھودا ہوا ہے. اس میں کل پچھلی بارش میں 2 موٹر سائیکل سوار گرے تھے فیملی کے ساتھ. اللہ کا شکر ہے کہ وہ تو نکل گئے, لیکن موٹر سائیکلیں پھنس گئی تھیں. یہ دیکھیے وہاں دیکھیے ٹریفک کا حال دیکھیے. یہ دیکھیے ٹریفک دیکھیں. یہ روڈ بالکل مکمل طور پہ بند ہو چکا ہے. انتظامیہ جو ہے اس وقت کہیں نظر نہیں آتی. یہ دیکھیے پچھلی بارش کا کچرا بھی پھیلا ہوا ہے. یہ دیکھیے سارا پانی جو ہے نالے سے باہر نکل رہا ہے اور 14B کی طرف جا رہا ہے, جو کہ قدرتی ڈھلان ہے. یہ انہوں نے نالا یہ بنا کے جو ہے یہاں کی 14A والوں کی زندگی بھی اجیرن کی ہوئی ہے. یہ دیکھیے ٹریفک میں سب پھنسے ہوئے ہیں. انتظامیہ غائب ہے, 88 کروڑ کا فنڈ کھا چکی ہے, ٹھیک ہے. اور کہتے ہیں ہمارے پاس فنڈس نہیں ہے کام کرنے کے لیے. سب ووٹ لینے کے لیے آ جاتے ہیں اور پھر پیسے کھا جاتے ہیں اور اپنے سیاسی نعروں پہ جو ہے عوام کو بیوقوف بناتے ہیں. دیکھیے بالکل دیکھیے سوئمنگ پول بن چکا ہے. آپ میں ڈلیوری اب لوگ کچھ نہیں سنوں گا. برا حال ہے ٹریفک کا, سب پھنسے ہیں بیچارے. کراچی کا نظام ایک بارش ہوئی 100 ML کی نظام دیکھیں, رستوں میں گاڑیاں بند, نہ کہیں آ سکتا ہے بندہ نہ کہیں جا سکتا ہے. پوری سٹی کا نظام درم برم. سلوٹ ٹو سندھا قومت. یہ حال ہے کراچی کا, گاڑیاں پھنسی ہوئی ہیں دبا کے. ماشاء اللہ سے رانگ وے ہو گئے ہیں سارے. وہ روڈ بالکل بلاک ہو چکا ہے سامنے والا, اتنا پانی بھر گیا کہ گاڑی اندر, آدھی گاڑی اندر, وہ پورا اوور فلو ہو چکا ہے. وہاں سے پانی یہاں شفٹ ہو رہا ہے.
وہ دیکھیں لوگ سوئمنگ, غریب کا بچہ سوئمنگ کر رہا ہے. شکر ہے مسجد میں پانی نہیں بھرا, مسجد اللہ کا شکر ہے کلین ہے, مسجد کلین ہے بالکل. مگر یہاں پورا پانی بھر چکا ہے, بہت ہی زیادہ برا حال ہے. بد نظامی, بد مزید, کوئی جا رہا ہے آ رہا ہے, لوگ پریشان ہیں, فٹ پاتھوں پر بائکیں کھڑی ہیں بند ہوئی ہیں, انتہا کا برا حال ہے. کاش کہ ہماری گورنمنٹ اس پہ کوئی ایکشن لے. بارش لوگ کے لیے اچھے موقع ہوتا ہے, مگر یہاں پہ جو ہے زحمت ہے ہمارے, دعا کرتے ہیں لوگ بارش ہی نہ ہو. بڑی بڑی گاڑیاں پھنس گئی ہیں. بھائی اسی کتنا ہی زوم ہو سکتا ہے میرے موبائل میں نا, یہ دیکھو. نہیں نہیں اوپر تک چڑھائی ہے میں نے, وہاں سے میں بائک لے کے آیا ہوں پوری چڑھا کر. وہ یہ دیکھیں بائک کہاں آ رہی ہے, بائک کے ویلس تو نظر ہی نہیں آ رہے, بائک پوری ڈوب چکی ہے. یہ دیکھیں ایک یہ بائک کھڑی ہوئی ہے, ایک یہ بائک کھڑی ہوئی ہے, ایک یہ ویسپا کھڑا ہوا ہے, یہ مہران باس ہماری نیشنل کار بھی کھڑی ہے ساتھ میں. یہ چیک کریں آپ, ایسا لگ رہا ہے سی بی میں بھائی نہانے آئے ہوئے ہیں, ہاتھ ہلا رہے ہیں. ہاں بھائی پانی صحیح ہے, حالات اپڈیٹس میں ڈال لو میں تو. یہ دیکھیں ایف ایکس, کراچی کا سمندر مین جا رہا ہے فیصل, یہ حالت دیکھیں آپ ذرا, کیا کہیں, کوئی سیوریج سسٹم نہیں, کوئی کچھ نہیں. بارش ہو گئی تو آپ گئے, اسے بھی دیکھ سکتے ہیں آپ.